अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद है मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक होगी। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ। हम डेली व्लॉग और रेसिपीज़ के साथ साथ अपना न्यू टॉपिक स्टार्ट करते हैं। हर रिश्ते की कुछ ना कुछ बाउंड्रीज़ होती हैं, चाहे माँ बाप की हो, माँ बेटे की हो, बहन भाई की हो, हस्बैंड वाइफ की हो, जब वो रिश्ता जो आपका और आपके ससुराल वालों का है। काफ़ी लोग बाउंड्रीज़ का मतलब गलत ले लेते हैं। बाउंड्रीज सेट करने का मतलब ये है कि दो लोगों के दरमियान या दो ख़ानदान के दरमियान कोई बैरियर लगाया जाए। अगर कोई बहू अपना बाउंड्रीज सेट कर लेती है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो ससुराल वालों को दबा के रखेगी। ऐसा बिल्कुल नहीं है। बाउंड्रीज सेट करना दरअसल ऐसा है कि अपनी हदूद या ऐसी लाइंस बाउंड्रीज को कहते हैं जो आप अपने या किसी दूसरे रिश्तेदारों के दरमियान सेट करते हैं। वो रिश्ता कोई भी हो, अगर आप अपने या अपने ससुराल वालों के दरमियान हेल्दी बाउंड्रीज सेट कर लेती हैं तो ना इससे आपकी शादीशुदा ज़िंदगी में निखार आएगा, बल्कि ससुराल वालों के साथ आपका बॉन्ड भी स्ट्रॉन्ग होगा। इससे पहले कि आपको मैं बताऊं आपने कौन सी हेल्दी बाउंड्री सेट करनी है, इससे पहले मैं आपसे कुछ बातें डिस्कस करना चाह रही हूँ। सबसे पहली बात ये कि आप अपने इन लॉज को ऐसे ट्रीट करें जैसे आप चाहते हैं कि कल जब आप इन लॉज बने तब आपका बेटा जब वो आपको ट्रीट करे। वो दिन दूर नहीं है जब आपको भी इन लॉज बनना है। आज नहीं तो कल इंशाल्लाह वो दिन आएगा। आप अपने आप से पूछें कि कल को आपका बेटा और आपकी बहू आपको कैसे ट्रीट करे। बस जो उम्मीद आपको अपने बेटे और बहू से है वो ही उम्मीद आज आपके इन लॉज को आपसे है। शादीशुदा ज़िंदगी को खूबसूरत बनाने के लिए शादी के शुरू के चंद साल हमें बहुत सब्र और बर्दाश्त से काम लेना होता है। इस बात पे यकीन रख कर देखें कि आपका सब्र और बर्दाश्त का इल्म आपके दो शौहर को भी है और अल्लाह को भी। दूसरी बात कि आप अपने ससुराल वालों से compete करना छोड़ दें। बहुत सी बहनें ऐसी हैं जो कहती हैं कि मेरे शौहर तो ससुराल वालों से मोहब्बत करते हैं, आपसे मोहब्बत नहीं करते। दरअसल वो आपसे भी मोहब्बत करते हैं। वो जो मोहब्बत करते हैं वो अलग मोहब्बत है, और वो जो अपने घर वालों से मोहब्बत करते हैं वो अलग हैं। उन दोनों मोहब्बतों को मिक्स ना करें। बहुत से शौहर ऐसे हैं जो अपनी बीवियों से मोहब्बत तो करते हैं लेकिन वो ज़ाहिर नहीं करते। बहुत से कम शौहर ऐसे हैं जो ऐसे ज़ाहिर कर देते हैं। दरअसल कुछ शौहरों पर उनके घर वालों की ज़िम्मेदारियां इतनी ज़्यादा होती हैं जिस वजह से उनकी बीवियां कंप्लेन करती हैं कि हमारे शौहर हमको टाइम नहीं देते। नहीं, ऐसे ना किया करें, बल्कि शौहरों की ज़िम्मेदारियां बांटने की कोशिश करें। देखिए, सारी ज़िंदगी ना तो उनके माँ बाप ने उनके साथ रहना है और ना ही उनके बहन भाइयों ने उनके साथ रहना है। सारी उम्र आपने और आपके बच्चों ने उनके साथ रहना है। शौहर को खुश करने के लिए उनकी मुश्किलात में उनका साथ देना बहुत ज़रूरी है। तीसरी बात, अपने बच्चों को ससुराल वालों से दूर ना रखें। बच्चों के लिए सारे रिश्ते बहुत अहम हैं। बच्चों को दाद को नान को दोनों का प्यार मिलना चाहिए। बच्चों के दिल में दादा और दादी, चाचा चाची के बारे में नफ़रत ना भरें, बल्कि आज जो बोएंगे कल को ही वो काटेंगे। आज मैं आपको बताती हूँ कि आपने कौन कौन सी बाउंड्री सेट करनी है। आपने सबसे पहले इमोशनल बाउंड्री सेट करनी है। देखिए, हर मियाँ बीवी की एक पर्सनल लाइफ होती है। ये उनके लिए हैं जो जॉइंट फैमिली से हैं। जो सेपरेट हैं उनके लिए तो किसी भी चीज़ को सेट करना कोई मुश्किल बात नहीं है। जो जॉइंट फैमिली से हैं उनको अपनी पर्सनल लाइफ सेट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। आपके शौहर में जो भी इख्तलाफात हैं अपने ससुराल वालों के सामने डिस्कस ना करें।
اکثر یہ ہوتا ہے کہ دیورانی اور جٹھانی میں دوستیاں ہو جاتی ہیں کیونکہ ان کے دکھ سیم ہوتے ہیں، ان کے سارے مسئلے مسائل ایک ہوتے ہیں، پھر وہ آپس میں ہر بات شیئر کرنا شروع کر دیتی ہیں۔ لیکن یہ یاد رکھیں کہ حالات کبھی بھی چینج ہو سکتے ہیں، آپ ایک دوسرے کے خلاف بھی ہو سکتے ہیں، اس لیے کچھ کرنے یا بولنے سے پہلے اپنے ہسبینڈ اور بچوں کی بات اپنے تک رکھیں، ان کے ساتھ ڈسکس مت کریں۔ پھر آپ نے جو بھی بات کرنی ہے اپنے سسرال والوں سے چھپ کے اپنے شوہر کے ساتھ، جب آپ کا شوہر اپنے کمرے میں چلا جائے تب آپ نا ان سے بات کیا کریں۔ یہ جوائنٹ فیملی کی میں بات کر رہی ہوں۔ اگر جوائنٹ فیملی کی وجہ سے ڈر ہے یا کچھ شوہر ایسے ہوتے ہیں جو ذرا سی بات پر بہت غصہ کرنا شروع ہو جاتے ہیں، چیخنا چلانا شروع ہو جاتے ہیں، تو ایسے کیجئے کہ اس کو جو بھی بات ہے گھر میں نہ کریں، اس کو کسی بہانے سے باہر لے جائیں، گھومنے پھرنے کے لیے، شاپنگ کے بہانے یا ڈنر کے بہانے، کچھ بھی کر کے بہانے سے اس کو باہر لے جائیں، پھر بات کیجیے گا۔ چلو اگر وہ چیخے چلائے گا تو آپ کے گھر والوں کو تو علم نہیں ہوگا کہ بات کیا ہے، کیا مسئلہ ہے۔ کچھ جوائنٹ فیملی میں ایسا ہوتا ہے کہ جب کمرے میں شوہر اپنی بیوی پر غصہ ہو رہا ہوتا ہے نا، تو گھر والوں کو پتہ ہوتا ہے کہ بات کیا ہے، پھر بعد میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب نیکسٹ ڈیز آپ باہر کمرے سے آئیں تو اپنا موڈ اچھا کر کے نکلیں، کیونکہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو میاں بیوی کے جھگڑے سے خوش ہوتے ہیں، بلکہ بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ اپنا غصہ ختم کر کے اپنا موڈ فریش اور خوش اخلاق سے باہر نکلے تاکہ دیکھنے والے پریشان ہو جائے کہ جھگڑا ہوا بھی تھا کہ نہیں ہوا تھا۔ اور جب جھگڑا ہو تو بات لمبی نہ کیا کرے، اس کو ختم کر دیا کرے، نیکسٹ ڈے خوش باش باہر نکلے تاکہ دیکھنے والے دیکھ کے پریشان ہو جائیں۔ آپ نے شوہر سے بات کی، اس نے مانی یا نہ مانی، آپ نے نیکسٹ ڈے اس بات کو ختم کر دینا ہے اور ایسے ٹریٹ کرنا ہے کہ کوئی بات ہوئی نہیں۔ یہ کام بہت مشکل ہے لیکن اتنا بھی مشکل نہیں ہے۔ گھر کو بسانے کے لیے بہت سی قربانیاں دینی پڑتی ہیں۔ اگر شوہر کے دل میں جگہ بنانا چاہتی ہیں تو آپ کو یہ سب کرنا پڑے گا۔ شروع میں آپ قربانیاں دیں، پھر ساری زندگی آپ دیکھیں کہ آپ کا شوہر قربانیاں دے گا۔ پھر آ جاتا ہے ٹائم باؤنڈریز۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شوہر اپنی بیوی کو ٹائم دے، ہفتے میں، مہینے میں ایک بار ضرور باہر لے کے جایا کرے، کیونکہ بیوی کا بھی دل کرتا ہے کہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ باہر جائے، گھومے پھریں۔ کچھ گھروں میں ایسا ہوتا ہے کہ جب بھی میاں بیوی باہر جاتے ہیں تو ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی چلا جاتا ہے، یہاں تک کہ کوئی جائے نا تو پھر ساسو ماں جو ہوتی ہے وہ خود ساتھ چلی جاتی ہیں۔ کبھی کبھی تو ٹھیک ہے لیکن ہر بار ایسا ٹھیک نہیں لگتا کہ ان کے ساتھ کوئی جائے۔ میاں بیوی کو بھی اسپیس دینی چاہیے، ان کا بھی دل کرتا ہے کہ وہ سیپریٹ جائیں، گھومیں پھریں۔ اگر ایسا ہو تو میاں بیوی خود آپس میں ڈسکس کریں اور شوہر خود منع کرے کہ نہیں بھائی ہم نے اکیلے جانا ہے۔ جوائنٹ فیملی میں ایک ماں کو اپنے بچے کی پرورش کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ جب بچہ غلط کام کرے تو دادا دادی یا چاچا چاچی ان کو منع کر دیتے ہیں کہ نہ کریں ایسے، ہمارے بچے کو نہ ڈانٹے، ہمارے بچے پہ نہ ظلم کریں۔ یہ ٹھیک نہیں ہے۔ ماں جو ہے وہ خود آرام سے محبت سے اپنے گھر والوں کو سمجھائے کہ جب بچہ غلط کام کرے تو جب میں ان کو منع کروں، روکوں، اس کو سمجھاؤں تو پلیز آپ بیچ میں دخل نہ دیجیے گا، بلکہ آپ خود بچے کو سمجھائیں کہ آپ کی والدہ جو ہیں
وہ ٹھیک آپ کو گائیڈ کر رہی ہیں، کیونکہ ہر بات تو ہم شوہر سے نہیں کر سکتے، کیونکہ انہوں نے باہر کا کام دیکھنا ہوتا ہے، تو بچے کو ہم نے خود ٹریٹ کرنا ہے۔ پھر آ جاتا ہے کہ اپنی جو پرسنل اخراجات ہوتے ہیں، جیسے آپ شاپنگ کر لیتے ہیں، یا اگر آپ نے بچے کو کسی اسکول میں داخل کروانا ہے، یا آپ کی پرسنل جو بھی سیونگ ہے اس کے بارے میں کسی سے بھی ڈسکس نہیں کرنا چاہیے۔ اور یہ باؤنڈریز کیسے سیٹ کرنی ہے، یہ ہم نے خود کرنی ہے، اور کوشش کریں کہ میاں بیوی دونوں مل کر باؤنڈریز سیٹ کریں۔ جب نیو شادی ہوتی ہے نا تو شروع میں ہی باؤنڈری سیٹ کر لے تو زیادہ بیسٹ ہوتا ہے۔ اگر باؤنڈری سیٹ شروع میں نہ کریں تو پھر جو ان لاز ہوتے ہیں وہ ان چیزوں کے عادی ہو جاتے ہیں، اور پھر باؤنڈری سیٹ کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ محبت سے، خوش اخلاقی سے، تمیز سے اپنے سسرال والوں کے ساتھ پیش آنا چاہیے۔ بس میرا آج کا یہی ولاگ تھا، آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آیا ہو۔